السلام علیکم عمران خان صاحب، میں آپ سے مخاطب ہوں. آپ جب لاسٹ ٹائم قطر آئے تھے تو آپ نے ایک بات کہی تھی کہ میں سب سے زیادہ عزت اوورسیز پاکستانیوں کا کرتا ہوں، اور جب بھی ملک پہ برے حالات آئے ہیں ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں نے ملک کو اٹھانے میں ساتھ دیا اور اکانومی میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. سر، میں ابوظہبی میں جاب کرتا ہوں. یہاں ابوظہبی نادرا ایمبیسی میں ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے. سر، یہاں پر 5 منٹ کا کام 2-2 دن میں ختم نہیں ہوتا. ایک لیبر اگر یہاں چلا جائے، وہ اپنی ایک دن کی دیہاڑی خراب کر کے وہاں چلا جائے، اور وہ 5 منٹ کا کام پورا دن گزار کے اینڈ آف دا ڈے ان کو بولا جائے کہ آپ کھلاؤ، کیونکہ آج بہت زیادہ رش ہے اور کام نہیں ہو رہا. سر، کائنڈلی، ہم نے آپ کو ووٹ دیا تبدیلی کے لیے. اگر ہمیں گھر سے کال آتی ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ مہنگائی کچھ زیادہ ہو گئی، تو ہم کہتے ہیں انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے. یہ بات سمجھ آنے والی ہے کہ پچھلی حکومتوں کی نااہلی ہے. یہاں پر سر یہ ایشو اتنا بڑا نہیں ہے. یہاں ہمیں ہمارا ٹائم خراب کیا جا رہا ہے، ہمیں وہ چیز نہیں مل رہی جو ہمارا حق ہے. کائنڈلی سر، ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے، اور اسی بات پہ کہ عمران خان صاحب آئیں گے اور ہمیں یہ سارا نظام تبدیل کر کے ہی ہمیں پروف کریں گے، تو سر ہمیں آپ پہ فخر ہے کہ انشاءاللہ آپ ایکشن لیں گے اور آپ ہماری بات سنیں گے. جیسے ہم نے ہمیشہ آپ کی آواز پہ لبیک کہا ہے، آپ بھی ہماری آواز سنیں گے اور ایکشن لیں گے ان کے خلاف، اور ہمیں پروف کریں گے کہ ہم نے اپنا ووٹ صحیح بندے کو دیا تھا. تھینک یو سو مچ.